میرے پیارے سبسکرائبر، السلام علیکم۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے اور اسی طرح میری ویڈیوز کے ساتھ آپ بندے رہیں۔ میری ویڈیوز ناجائز نہیں ہیں، تو بنا اس میں کوئی تصویر یا کوئی ایسی چیز نہیں لگائی جاتی جس سے گناہ ہو۔ ہم صرف وہ چیزیں یا وہ تصویریں استعمال کرتے ہیں جو مناسب ہیں۔ آج جو میں آپ کو عمل بتانے جاؤں گی وہ بہت نایاب ہے، اور یہ طالب اور مطلوب، یعنی کوئی اگر کسی سے بہت زیادہ پیار کرتا ہے، یا کوئی بہن بھائی ہے، یا والدین میں سے، عزیز و اقارب میں سے، یا کوئی دوست ہے جس سے آپ بہت زیادہ پیار کرتے ہو، ٹھیک ہے، تو اس کے لیے یہ آپ عمل کریں۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ حرف یعنی حروف طاء، طاء کو 1200 مرتبہ سفید کاغذ پر زعفران سے لکھیں۔ صرف لکھنا کیا ہے؟ توئیں جو الف کھڑی، جیسے توا ہوتا ہے، توئیں الف تا والا، ٹھیک ہے، تو آپ نے تا لکھ کر 1000 مرتبہ، 1200 مرتبہ لکھ کر کاغذ پر زعفران، پین میں زعفران کی سیاہی بھر لیں۔ عرق کے گلاب میں زعفران ڈالیں گے تو پین میں سیاہی بھر لیں، تو پین سے جلدی سے لکھا جائے گا۔ تو آپ لکھ لیں، یا کسی اور طریقے سے آپ لکھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی لکھ سکتے ہیں۔ اور طالب اور مطلوب، ان دونوں کی ماں کے نام کے ساتھ لکھ کر اس نقش کو آپ نے، یعنی کہ جو آپ 1200 مرتبہ لکھیں گے، اس کے ساتھ آپ نے نیچے ماں کا نام بھی لکھ دینا ہے، اور اس کا جو جس کے لیے جس کو آپ بلانا چاہتے ہو یا جس کو طلب کرنا چاہتے ہو، اس کی ماں کا بھی نام لکھ دینا ہے، اور نقش کو بزوری یا کسی بھی شربت میں آپ نے گھول کر دونوں کو پلا دیں، یا جیسے آپ کے گھر ان کا آنا جانا ہے تو دونوں کو بلائیں، پہلے ایک کو پلا دیں، وہ چلا جاتا ہے تو پھر دوسرے کو پلا دیں، تو دونوں میں اتنی محبت پیدا ہو جائے گی کہ کوئی بھی اس محبت کو کبھی بھی ختم نہیں کر پائے گا۔ بہت نایاب عمل ہے، کر کے دیکھیے گا، صرف دعا کا عمل ہے۔ ابھی میں نے آپ کو صرف دعا کی عظمت بتائی ہے کہ اللہ پاک نے حروف، یعنی کہ جیسا کہ حروف لوہے قرآنی ہیں، حروف جنہیں مقطعہ بھی کہتے ہیں، ان کے بارے میں تھوڑا سا میں آپ کو بتاؤں گی، لیکن میرے پاس ان کا اتنا علم نہیں ہے، کیونکہ حروف مقطعہ یعنی لوہے قرآنی کا علم صرف اللہ پاک کے پاس اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان ہے۔ ہم نہیں جانتے کہ ان کا کیا مقصد ہے، لیکن صرف ان کی عظمت بیان کی جا رہی ہے، یہ آپ کو بتانا ضروری تھا۔ اجازت دیجیے گا۔